أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من طلبة العلوم الشرعية ووفقنا إلى فهم المعارف الإسلامية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا جهدهم لنشر الدعوة الإسلامية، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. محترم ومكرم بزرگان اکرام، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں دینی علم سیکھنے اور سکھانے کا موقع عنایت فرمایا. اللہ رب العالمین کا یہ بہت بڑا انعام ہے مجھ پر اور آپ پر کہ آپ لوگ جس مقصد سے یہاں جمع ہوئے ہیں، جس عظیم مقصد سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جن چیزوں کو سیکھنے کی آپ کوشش کر رہے ہیں، یہ وہ عظیم چیزیں ہیں جن چیزوں کو پڑھنے کے باوجود، پریکٹیکل زندگی میں آنے کے باوجود اس میں غلطیاں ہو جاتی تھیں. میں اپنی بات اگر کروں تو حج کے جو اعمال ہیں، ہم لوگ مدینہ منورہ سے حج کے لیے نکلے، ہماری کوشش یہ رہی، ہم لوگ مدینہ میں پڑھ رہے تھے، اسی گزرے ہوئے حج کی بات کر رہا ہوں، مدینہ میں پڑھتے ہوئے آخری سال تھا، حج کا موقع ملا تو ہم نے کوشش یہ کی کہ جو سنتیں ہیں، افضل چیزیں ہیں، ان چیزوں پر سب سے پہلے پڑھیں گے، اس کے بعد ہم ان چیزوں کو پریکٹیکلی طور پر حج میں تطبیق دیں گے. تو الحمدللہ اس کوشش سے ہمارے ساتھ ایک نئی پانچ علماء جڑے ہوئے تھے، ایک گروپ بنائی گئی، ایک گروپ شکل دی گئی، اور ماشاءاللہ اس گروپ کے ساتھ ہم لوگ ساتھی حج کے لیے جو ہے روانہ ہوئے. ہماری کوشش یہ رہی کہ ہر رکن، ہر واجب عمل اور ہر سنت نبی کے صحیح اور افضل طریقے سے کریں. تو سبحان اللہ، دیکھیے میں بتانے کا مقصد یہ کہ ہم لوگ اتنی کوششیں کرنے کے باوجود پانچ پانچ جو مدینے سے فارغ علماء ہیں ان کے ساتھ جڑنے کے باوجود، اور اتنا ہی نہیں کئی ہمارے ساتھیوں کا تعلق مدینے کے بڑے علماء سے بھی تھا، ایسا سب رہنے کے باوجود کہیں نہ کہیں ہم سے بھی غلطیاں ہو گئیں، کہیں نہ کہیں ہم سے بھی غلطیاں ہو گئیں. چے جائے کہ آپ لوگ ایسے ہی نکل پڑے، سمجھ رہے ہیں، ایسے ہی نکل پڑے، اور سبحان اللہ وہاں جا کر پڑوسی جو رہتا ہے اسے جو ہے الف بیتے نہیں آتا، اسے پوچھتے ہیں منا میں رات کا قیام کیا ہے، تو بولا چلے گا، کچھ مسئلہ نہیں، ہوٹل میں بھی رک سکتے ہیں، بس یہاں رکنا صحیح ہے،
وہ بازو والا وہی فتوا دے دیتا ہے. تو آپ لوگ مبارکبادی کے لائق ہیں, اللہ کی توفیق سے جمع ہوئے ہیں. صحیح طریقہ کیا ہے, صحیح چیزیں کیا ہیں, افضل چیزیں کیا ہیں, یہ سیکھنے کے لیے آپ لوگ جمع ہوئے ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہم لوگ جو ہے اپنے موضوع کو شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز ہم لوگ یہ جاننے کہ حج کی تاریخ کیا ہے, حج کہاں سے شروعات ہوتی ہے, اس کی شروعات کیسے اور کہاں سے ہوتی. تو سب سے پہلے حج کی شروعات جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے نبی بنائے جانے کے بعد سے, اور اس سے بھی زیادہ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حاجرہ علیہ السلام کو ایک ایسی وادی میں چھوڑ آتے ہیں جس کو رب العالمین کہتا ہے وادی غیر ذی زرع, جہاں پہ ایسی زمین جو زراعت کے قابل نہیں, چرند پرند نہیں, زندگیاں نہیں, ایک دم بنجر زمین ہے جہاں پر زندگی گزارنے کے کوئی وسائل نہیں, ایسی جگہ چھوڑ آتے ہیں. حضرت علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتی ہیں چھوڑے کہاں جا رہے ہو, ہمیں چھوڑے کہاں جا رہے ہو. ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیتے, چلے جا رہے ہیں. حاجرہ کہتی ہیں اللہ امرک بہذا, بتاؤ کہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے, اللہ نے کیا حکم دیا ہے. ابراہیم کہتے ہیں ہاں حاجرہ اللہ نے حکم دیا ہے. کہتے ہیں اذن واللہ لن یضیعن اللہ, جاؤ چرند پرند نہ صحیح, زندگی گزارنے کے وسائل نہ صحیح, کھانا پانی نہ صحیح, جب اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہی ہماری حفاظت کرے گا. سبحان اللہ, اللہ رب العالمین نے ان کے ایک ایک عمل کو زندہ رکھا ہے, ان کے دوڑنے پھرنے کو زندہ رکھا ہے, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں سے نکلے ہوئے پانی کو قیامت تک زندہ رکھا ہوا ہے. یہاں سے حج کی تاریخ شروع ہوتی ہے. شیخ سلیمان روحیلی اپنے درس میں فرما رہے تھے ابراہیم علیہ السلام کی نبوت کے بعد, ان کی زندگی کے بعد جتنے بھی انبیاء آئے سب نے حج کیا, اپنے اپنی شریعتوں کے مطابق سب نے حج کیا. موسیٰ علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, اور حد تو یہ ہے عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو وہ بھی حج کریں گے, وہ بھی حج کریں گے. اللہ رب العالمین کے توفیق سے آپ کو حج نصیب ہوا ہے, اللہ کی توفیق سے آپ کو بھی حج نصیب ہوا ہے, اللہ کا شکر ادا کریں. تو یہ اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے حج کی شروعات ہوتی ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت دیے جانے سے پہلے بھی حج ہوتا رہا. خود عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے اس دور کے آ کے حج کیا کرتے تھے, اور جو بتوں کی پوجا کرتے تھے وہ بھی حج کیا کرتے تھے, اور کچھ لوگ عریاناً ننگے بدن حج کیا کرتے تھے. چنانچہ جب اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے, تو علماء کا اختلاف ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حج کب فرض ہوا. تو ابن القیم رحمت اللہ علیہ زاد المعاد میں کہتے ہیں کہ 9 یا 10 ہجری میں اللہ رب العالمین نے آیت نازل کی وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حج کیا, اور پہلے سال تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر بنایا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نگرانی میں سب سے پہلے حج ہوا, اور دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج کر کے امت کو یہ سکھایا, کہا خذوا عنی مناسککم, مجھ سے جو حج کے طریقے ہیں وہ سیکھ لو.
تو لہذا یہ کچھ مختصر سی تاریخ ہے کہ اس کے بعد سے انشاءاللہ قیامت تک یہ حجت الاسلام ہوتا رہے گا، یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور میرے عنوان کا ایک دوسرا حصہ یہ ہے حج کی فضیلت. سب سے پہلے حج کی تاریخ آپ کو بتاتا چلوں، یہ تاریخ کیوں ہے، یہ فضائل کیوں ہیں. آپ کو تو کیا چاہیے، مسائل نا، یہ مسئلہ، فلاں جائیں گے تو میقات میں کیا کرنا پڑنا ہے. جب انسان کے اندر جس چیز کو کر رہے ہیں اس کی تاریخ، اس کی فضیلت، اس کی اہمیت، اس کی جو ہے اس کی فضیلت اس کے دل میں رہے گی تو ان چیزوں کو کرنے میں مزہ آئے گا، اعمال کو کرنے میں مزہ آئے گا اور اچھا دکھے گا. تو تاریخ یہ مختصر، اور اسی طرح حج جو ہم کر رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اسلام کا رکن ہے، یہ اسلام کا رکن ہے. اور رکن پلر، اصل، جس کے بغیر بنیاد، جس کے بغیر کوئی چیز ممکن ہی نہیں. اسلام کے بنیادی جو اصول ہیں، رکن، ارکان ہیں، اور ان میں کا ایک رکن یہ حج ہے. تو یہ سب سے اس کی فضیلت کے لیے کافی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے ارکان میں شامل کیا، اسے رکن بنا دیا کہ اگر انسان استطاعت ہوتے ہوئے حج نہیں کرتا، حج ادا نہیں کرتا، تو اس انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اسلام سے نکل جاتا ہے. تو یہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، من اطاق الحج فلم يحج فسواء عليه مات يهوديا او نصرانيا، جس کے پاس استطاعت ہو، جس کے پاس استطاعت ہے، وہ زادہ راہ استعمال کر کے حج کو جا سکتا ہے، اس کے باوجود وہ حج نہیں کرتا تو اللہ رب العالمین کے لیے کوئی پرواہ نہیں کہ وہ یہودی مرے یا نصرانی مرے. تو سب سے ضروری چیز، واللہ یہ ہمارے پاس مال و دولت ہے، ہے ہمارے پاس، اور سبحان اللہ وقت بھی ہے، لیکن ہمیں کوششیں نہیں کرتے، ہمیں کوششیں نہیں، ہمارے سے کوششیں نہیں ہوتی، یا یہ تو ڈرائے ہوئے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں کہ جو ہے اتنا بڑا جو ہے مجموعہ ہوتا ہے، اتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں، کیسے کریں گے، کیا ہوگا، اب بات والی زندگی ہوگی یا نہیں، ملے گی بھی یا نہیں، وہاں جا کر پھر واپس آئیں گے یا نہیں، یا نہیں تو شیطانی کچھ غلط وسوسے، کئی چیزیں ہوتی ہیں جو رکاوٹ بن جاتی ہیں. اللہ سے دعا کرے، اللہ سے دعا کرے کہ انسان جو ہے اس جو یہ جو رکن ہے اسے ادا کرنے میں جلدی کرے، ادا کرنے میں جلدی کرے. حج کے فضائل میں سے یہ کہ یہ اللہ کی قربت حاصل کرنے کا سب سے عظیم ذریعہ ہے. انسان اپنی زندگی میں یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اللہ کا مقرب بندہ بن کر زندگی گزارے، اللہ کا چہیتا بن کر زندگی گزارے، اللہ رب العالمین اس سے محبت کرے. صحابی رسول پوچھتے ہیں، ای الاعمال افضل، پوچھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اعمال میں سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ کہتے ہیں الایمان باللہ ورسولہ، اللہ پر ایمان لاؤ، رسول کی نبوت کے اقراری بن جاؤ، یہ افضل عمل ہے. ثم ماذا، اللہ کے نبی سے پوچھا گیا اور کون سا عمل ہے ایمان کے بعد، کون سا عمل ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. پھر پوچھا گیا ثم ماذا، اے اللہ کے نبی اور کون سا عمل ہے اللہ سے محبت، اللہ سے قریب کرنے والا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الحج المبرور، حج مبرور، یہ اللہ رب العالمین کا پسندیدہ عمل ہے. اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے کہ ایک انسان ایمان لائے، نبوت کا اقراری بن جائے، نبوت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے،
اور وہ جہاد کو نکلے اور اسی کے ساتھ اسے حج اس کی زندگی میں حج ہو. رب العالمین ایسے بندے سے محبت کرتے ہیں. اور اسی طرح حج جنت میں داخلے کا سبب بنتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما, ایک عمرے کے درمیان اور دوسرے عمرے کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں, تو عمرہ جو کیا جاتا ہے ان دو عمرے کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں وہ کفارے کا سبب بن جاتے ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا, والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے فرمایا حج مبرور اس کا بدلہ اللہ رب العالمین صرف اور صرف جنت کی شکل میں عطا کرتے ہیں. الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ, اللہ رب العالمین جنت کی شکل میں رب العالمین حج کا بدلہ عطا کرتے ہیں. ذرا ہماری دوڑ کہاں لگی ہوئی ہے, ہم یہاں نیکیاں کیوں کر رہے ہیں, نیکیوں میں سبقت کیوں ہوتی ہے, یہی جنت کو حاصل کرنے کے لیے. دیکھیں رب العالمین ہمیں راستے بتا رہا ہے, طریقے بتا رہا ہے, کرنے کے کام بتا رہا ہے کہ اے مسلمانوں یہ کرنے کے کام ہے میں تمہیں جنت دوں گا. الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ, تاکیدی طور پر کہا گیا کہ صرف اور صرف جنت کا حقدار ہوگا. حاجی صاحب, اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج گناہوں کے کفارے کا سبب بنتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا من حج للہ, جو اللہ کے لیے حج کرتا ہے خالص نیت کے ساتھ پورے خلوص کے ساتھ حج جو کرتا ہے, فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. سبحان اللہ, انسان اپنی پوری زندگی گناہ میں گزار رہا ہے, انسان زندگی بھر گناہوں میں گزر رہی ہے اس کے صبح و شام. سبحان اللہ, رب العالمین غفار ہے, رحمان ہے, رحیم ہے, کتنے مواقع انسان کو عطا کرتا ہے. حدیث میں فرمایا جو انسان اللہ کے لیے حج کرتا ہے, اللہ کے لیے حج کرتا ہے غلط بات نہیں کرتا. فحش گوئی, جمع, جتنی بھی چیزیں ہو سکتی ہیں اس سے رک جاتا ہے, اور جو بھی چیز گناہ ہے, جھوٹ ہے, جو بھی چیز گناہ ہے ان ساری چیزوں سے رک جاتا ہے تو وہ حج کے بعد ایسے لوٹتا ہے جیسے کہ اس نے پہلی مرتبہ اس کی ماں کے پیٹ سے نکلا ہے. یعنی گناہوں سے پاک. سبحان اللہ, ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس دنیا کا سب سے بڑا بدنصیب انسان وہ ہو, خاص طور پر اس امت میں سب سے بڑا بدنصیب انسان وہ ہوگا, بدنصیب امتی وہ ہوگا جو نبی کا, جو قیامت کے روز جہنمی ٹہرائے جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کی زندگی میں گناہوں کی مغفرت کے بے شمار ذرائع تھے. بے شمار ذرائع رہنے کے باوجود بھی اس کے نام اعمال کو بائیں ہاتھ سے دیا گیا, جہنمی ٹہرا. تو یہ ساری چیزیں گناہوں کے کفارے کا سبب بنتی ہیں. حضرات, یہاں پر مبرور جو لفظ استعمال ہو رہا ہے, جتنے بھی حدیثیں آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا, ان احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج المبرور. مبرور کیا ہے؟ کہا الخالص لا يخالطه الاثم, ایسا عمل جس میں کسی بھی طرح کی غلطی, گناہ کا خدشہ نہیں, گناہ کا اور اثم کا خدشہ نہیں یا شامل نہیں, کہ انسان حج ایسے کرے. اور سبحان اللہ, یاد رکھیں حج کے موقع ایسے ہوتے ہیں, بڑا صبر آزما وقت ہوتا ہے. آپ جو ہے موقع ایسے آئیں گے,
آپ صبر کھو بیٹھیں گے. سبحان اللہ, معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھی بڑے صبر و تحمل کے ساتھ رہنے والے, بڑے صبر و تحمل کے ساتھ رہنے والے جب جمرات کے بعد بال کٹانے کے لیے گئے تو ان سے بھی جو ہے جو نائی تھا جو بال کٹانے والا تھا اس سے زور کا بات ہو گئی, بولے کہ آپ اپنا کام کریں, ہم نے ایسا جو ہے نہیں دیکھا تھا. سبحان اللہ, شیطان کوشش میں لگتا ہے کہ غلطی کہیں نہ کہیں کر بیٹھے انسان, غلطی کہیں نہ کہیں اس سے کر لے کروا لے. تو گناہوں سے پاک, گناہوں سے پاک اور غلطیوں سے پاک, خواہ وہ چھوٹی یا بڑی ہو, تمام غلطیوں سے پاک حج ہو. سبحان اللہ, ابن القیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں حج مبرور صرف حج کے ایام میں نہیں ہے. سبحان اللہ, صرف حج کے ایام میں نہیں, اس کی شروعات حج سے پہلے ہونی چاہیے. وہ کیسے, وہ کیسے کہ ہم لوگ حاجی صاحب حج کو جا رہے ہیں, دنیا بھر کا قرض یہاں ان کے سر پر ہے. حاجی صاحب حج کو جا رہے ہیں, ان کی بیوی بچے بھوکے مر رہے ہیں. حاجی صاحب حج کو جا رہے ہیں, ان پر جو ہے کئی چیزوں کے مسائل ان پر لادے گئے ہیں. تو کئی چیزیں دشمنیاں اپنے دلوں میں رکھ کر, کینہ کپٹ اپنے دلوں میں رکھ کر, غلاظتیں اپنے رکھ کر, ابن القیم نے کہا کہ یہ جو مبرور کی جو شرط ہے یہ حج سے پہلے سے بھی شروع ہونی چاہیے کہ ہم حقوق کو ادا کریں, ہم اپنے دل کو پاک رکھیں, اور وہاں جانے کے بعد بھی حسن تعامل, لوگوں کے ساتھ اچھا تعامل کریں, اچھا برتاؤ کریں. یہ ساری چیزیں جب مکمل ہوتی ہیں تو انسان جو ہے انسان کا حج مکمل ہوتا ہے. تو یہ کچھ فضائل تھے جو حج کے متعلق ہیں. اور میرے عنوان کا ایک تیسرا پہلو مقاصد الحج, مطلب حج کا مقصد کیا ہے. کہ ہم لوگ حج کر رہے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے. تو سبحان اللہ, شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور اسی طرح ابن کثیر رحمت اللہ علیہ, ابن القیم رحمت اللہ علیہ 40 سے زیادہ مقاصد ذکر کیے ہیں. میں آپ لوگوں کے سامنے بس 4 یا 5 یا 6 انشاءاللہ ذکر کروں گا. تو سب سے پہلا مقصد انسان کی زندگی میں توحید, توحید راسخ ہو جائے, توحید انسان کی زندگی میں آ جائے. حج کا سب سے بڑا مقصد یہی ہے کہ انسان کی زندگی میں جو اس کے دل میں, اس کی زندگی میں, اس کے روز و شب میں جو عقیدے کی غلطیاں ہیں, جو رب کے سلسلے میں, اللہ کے سلسلے میں غلطیاں ہیں وہ دور ہو جائے, انسان توحید میں پختگی اختیار کر لے. سبحان اللہ, سب سے پہلی چیز جو تلبیہ ہم لوگ جو پڑھتے ہیں, حاجی لوگ جو پڑھتے ہیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, سارا توحید ہے. ترمذی کی روایت ہے اور سنن ابن ماجہ میں بھی یہ حدیث ذکر کی گئی ہے. سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من مسلم یلبی, جو بھی انسان, جو بھی حاجی تلبیہ پڑھتا ہے, تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے اطراف جتنے شجر ہیں, جتنے حجر ہیں, جتنے جو ہے درخت ہیں, جتنے پتھر ہیں, اور جتنے جو ہے گاؤں ہیں, اور زمین کی جتنے وسعتیں ہیں, سارے لوگ اور سارے مخلوق اس کے ساتھ تلبیہ پڑھنے لگتے ہیں, اللہ کی وحدانیت کے گن گانے لگتے ہیں, لبیک اللہم لبیک, لا شریک لک لبیک. سبحان اللہ, اللہ رب العالمین کی وحدانیت, رب العالمین کی الوہیت کے اقراری. سبحان اللہ, ایک انسان اپنی زبان سے یہ کہہ رہا ہے
کہ میں اے رب العالمین کسی بھی حالت میں اب رب تجھے ہی مانتا ہوں، الہ تو ہی ہے، تو ہی خالق ہے، خیر و شر کا تو ہی مالک ہے، اے رب ذوالجلال یہ مخلوق، یہ جو بت ہیں، یہ جو تاگے ہیں، یہ جو دنیاوی چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں غلط ہیں، شرک ہیں، اے رب ذوالجلال یہ جو تلبیہ میں پڑھ رہا ہوں یہ تیری وحدانیت کا اقراری ہوں، میں تیری وحدانیت کے، تیری الوہیت کا اقراری ہوں، یہ انسان کہتا ہے. سبحان اللہ، عبدالرزاق حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ حج کے ایام میں ایک حاجی مطاف میں سجدے میں، سبحان اللہ، سجدے میں ہے اور سجدے میں کعبے کے سامنے مطاف میں سجدے میں کہہ رہا ہے یا فلاں مدد، یا فلاں مدد. واللہ رب کے دربار میں جا کر حج جیسی عظیم نعمت اسے حاصل ہوئی ہے، اس کے باوجود اس کی زبان پر شرک ہے، اس کی زبان پر شرک ہے. عرفات کا میدان ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر دعا یوم عرفہ کے دن، سب سے بہترین دعا جو پچھلے انبیاء بھی کیا کرتے تھے، میں نے بھی کیا، وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ کی وحدانیت، تو سب سے پہلا مقصد کہ انسان یہ دنیاوی اسباب، یہ دنیاوی بتوں سے، یہ دنیاوی جو بھی جو شرک کے لے جانے والی چیزیں ہیں، ان سب سے ہٹ کر اللہ رب العالمین کی طرف رجوع ہو جائے، ایک اللہ کی عبادت کرنے لگ جائے، اس کے دل میں ایمان راسخ ہو، اس کے دل میں اللہ کی الوہیت رچ بس جائے، یہ حج کا سب سے پہلا مقصد ہے. اگر انسان حج کو جائے، حج کے بعد لوٹے، اس کی زندگی میں اس کے ہاتھ میں وہی تاگے ہوں، اس کا سر غیر اللہ کے سامنے ویسے ہی جھکے جیسے حج سے پہلے ہوں، اس کے دروازے پر پٹکریاں لگی ہوئی ہیں، ناریل لگے ہوئے ہیں، یہ ساری چیزیں ویسے ہی ہوں، سبحان اللہ، ایسے میں اس کا حج کہاں قبول ہو، ایسے میں اس کا حج کہاں قبول ہوا. لہذا سب سے پہلے توحید کی اصلاح کریں، توحید کی اصلاح کریں، ایک اللہ پر مکمل ایمان لائیں، ایک رب پر مکمل ایمان لائیں. حج کا مقصد بھی یہی ہے، سب سے اولین مقصد. اور دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، خذوا عنی مناسککم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں مجھ سے جو جو ارکان ہیں، جو جو چیزیں حج کے، وہ سیکھ لو، ہو سکتا ہے کہ آنے والے سال میں میں نہ رہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک عمل کو صحابہ کو بتایا. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی اتباع کی اتنی فکر ہوتی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جہاں بیٹھے تھے، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں وہاں بیٹھ کر اٹھتے تھے. حج کے ایام میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جہاں جہاں سے ہوا، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتباع کی محبت کو لیے ہوئے وہاں وہاں سے گزرتے تھے، ان چیزوں کو عمل کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھنے کا طریقہ، اسی طرح میقات سے تلبیہ اس کا طریقہ، وقوف عرفہ میں دعا اور وہاں کیا کرنا ہے اس کا طریقہ، منا میں کتنے دن ٹھہرنا ہے وہ طریقہ، سنت کی اتباع کا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی اتباع کا یہ درس ملتا ہے. اس حج میں سنت کی اتباع کا درس ہمیں ملتا ہے. اور یاد رکھو، ابن القیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں رب کے پاس تمہارے اعمال پہنچنی ہے تو جو چیزیں ضروری ہیں، ایک اخلاص ہے، ایک نبی کا طریقہ ہے. دو میں سے ایک بھی چکے گا، دو میں سے ایک بھی نہیں رہے گا تو آپ کے اعمال رب تک نہیں پہنچائے جائیں گے.
نہ آپ کے اعمال رب تک نہیں پہنچائے جائیں گے. اخلاص ضروری چیز ہے اور اس سے بھی زیادہ جو اللہ کے نبی کا طریقہ. سبحان اللہ. وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون. کتنے لوگ ہیں جن کا نام عبداللہ عبدالرحمن ہے لیکن انہیں صحیح نہیں, صحیح طریقہ معلوم نہیں, صحیح طریقہ معلوم نہیں. مبارک بادی کے لائق ہیں آپ لوگ. آپ لوگوں نے ایک تڑپ سے یہاں بیٹھا اور یہاں علم حاصل کرنے کی کوشش کی اور کر رہے ہیں کہ صحیح طریقہ جو اللہ کے نبی نے جو طریقہ بتایا ہے اس طریقے سے حج کیا جائے. اللہ رب العالمین آپ کو اور ہم تمام جتنے بھی مسلمان ہیں ان سب کو سنت کے مطابق حج نصیب فرمائے. اور اسی طرح مقاصد میں یہ بھی ہے کہ ایک انسان احرام باندھتا ہے اور سارے لوگوں کا, سارے حاجیوں کا احرام ایک ہی لون میں, ایک ہی رنگ میں اور ایک ہی طریقے سے باندھے ہوئے یا ایک ہی نہج پر سارے لوگ ایک ہی کلر کا لباس پہنے ہوئے ہیں کہ انسان جس طرح یہ سفید لباس پہنتا ہے, جس طرح ظاہری طور پر یہ سفیدی ہے, انسان کو چاہیے کہ اس حج سے سیکھے کہ جس طرح اس کا لباس سفید ہے اس کے سینے میں دھڑکنے والا دل بھی سفید ہونی چاہیے. گناہوں سے انسان کا دل کالا ہو جاتا, انسان کا دل پتھر ہو جاتا ہے. جس طرح احرام کو, جس طرح احرام کی سفیدی ہوتی ہے ویسے ہی ہمارا دل سفید ہونا چاہیے. یاد رکھو دلوں کی صفائی, دلوں کا اخلاص, دلوں کی اچھائی رب العالمین تک پہنچتی ہے. آپ بڑے مالدار ہوں گے, آپ بڑے خاندان والوں میں سے ہوں گے, آپ کی پہنچ بہت دور ہوگی, آپ کو بولنے اور آپ کو پہچاننے والے بہت ہوں گے, لیکن رب کے پاس آپ پہچانے جانے والے, پہچانا جانا ہے آپ کو, تو آپ اپنے دلوں کو صاف رکھو, آپ اپنے دلوں کو صاف رکھو. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. یہ جو تقویٰ ہے, یہ جو دل کا عمل ہے رب تک پہنچتا ہے. یاد رکھو آپ دلوں میں بغض رکھتے ہوئے, دلوں میں کینہ رکھتے ہوئے, دلوں میں دشمنیاں رکھتے ہوئے کعبے کے چکر لگائیں گے, کعبے کے اطراف گھومتے رہیں گے, رب العالمین آپ کے اعمال کو, آپ کے اعمال کو نہیں قبول کرے گا, آپ کے اعمال کو نہیں قبول کرے گا. سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, نام اعمال جب انسان کے پیش کیے جاتے ہیں رب العالمین ان لوگوں کے نام اعمال کو لوٹا دیتا ہے جو ایک دوسرے سے دشمنیاں رکھتے ہوئے, ایک دوسرے سے دشمنی کینہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں, ان کے نام اعمال کو لوٹا دیتا ہے. کہتا ہے جب تک ان دونوں کے درمیان اصلاح اور محبت نہ ہو جائے. سبحان اللہ. دل کو پاک رکھیں, دل کی صفائی کے ساتھ حج کو جائیں. اور اسی طرح مقاصد حج میں یہ بھی ہے کہ انسان, کئی ممالک کے لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں, بڑا صبر آزما اوقات ہوتے, ایسے میں صبر کا مظاہرہ کریں. غصہ آتا ہے, کوئی انسان ڈھکل کے چلے جاتا ہے, کوئی انسان جو اس کا طور طریقہ ہمیں پسند نہیں آتا, صبر کا, صبر انسان کے اندر ضروری. اللہ رب العالمین جو کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین, اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ان اللہ مع الذین اتقوا, اللہ رب العالمین کی جو معیت ہے اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کے ساتھ فرماتا ہے. اسی طرح مداومت, نیکیوں میں مداومت, یہ بھی مقاصد حج میں سے ہیں. چنانچہ کئی چیزیں ہیں جو ہے یہاں ذکر کرنا جو ہے ممکن نہیں ہے, تو میں اپنے موضوع کے آخری شق پر آتا ہوں, وہ ہے مدینہ کی زیارت. دیکھیے سب سے پہلے ایک چیز بتاتا چلوں
کہ مدینہ کی جو زیارت ہے اس کا حج سے کوئی تعلق نہیں ہے. حج سے، حج کے ارکان سے، حج کے اعمال سے کوئی تعلق نہیں. لیکن سلف کا طریقہ رہا کہ جو بھی حج کو آتے تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد، مسجد نبوی کی زیارت کرتے تھے، مسجد نبوی کی زیارت کرتے اور اس میں نماز پڑھتے تھے. تو مدینہ کی زیارت یہ اس کی دو قسمیں ہیں. یہ جتنے چیزیں بتایا نا، یہ اگر سمجھ میں بھی نہ آئے تو مسئلہ نہیں، انشاءاللہ چل جائے گا. یہاں سے ضروری چیزیں ہیں، جو بدعتیں ہوتی ہیں، جو غلطیاں ہوتی ہیں، جو طریقے ہم کو معلوم نہیں ہوتے وہ ہم کر بیٹھتے ہیں، یہاں سے شروعات ہوتی ہے. بولتے ہیں کہ زیارت کی دو قسمیں ہیں، زیارہ شرعیہ، زیارہ تاریخیہ. ایک شرعی زیارت، شرعی زیارت کا مطلب یہ ہے کہ مستحب کہ اگر آپ اس کی زیارت کریں تو آپ کو نیکی ملیں گے، لیکن واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، لیکن آپ کریں گے تو نیکی ہے، ثواب ہے، آپ اجر کے، ثواب کے مستحق ٹھہریں گے. تو یہ کون سی چیزیں ہیں؟ سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دو مسجدیں، دو مسجدیں اور تین قبرستان. آسانی کے طور پر یاد رکھنے کے لیے، شرعی زیارت جو ہے جسے ثواب ملے گا آپ کو، دو مسجدیں اور تین مقابر، قبرستان جسے کہہ لیتے ہیں. دو مسجدیں کون سی ہیں؟ ایک یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد، لا تشد الرحال الا الى ثلاثة مساجد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صرف تین مسجدوں کے لیے آپ سفر کر سکتے ہیں، مسجد الحرام مکہ کے لیے، اور اسی طرح مسجد نبوی کے لیے، اور اسی طرح بیت المقدس جو فلسطین میں، وہاں سفر کر کے وہاں جا کر نماز پڑھنا یہ مستحب ہے، اس کے لیے سفر کیا جا سکتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری مسجد میں نماز پڑھنا تعدل الف صلاة. کتنے؟ کتنے؟ ہزار کے برابر. سبحان اللہ. کوئی آپ کو یہ کہے کہ آپ ایک روپیہ دیں، ہم واپس آپ کو دس روپیہ دیں گے. یہ تو جمع کر رہے ہیں، ماشاءاللہ جمع کیے اور دھوکہ بھی کھائے ہیں. تو ماشاءاللہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دیکھیں، جو اللہ رب العالمین نے حج میں جو مغفرت کے ذرائع بتائے ہیں، جو حج مغفرت کے جو سبب بنتے ہیں، یہی چیزوں سے کہ ایک انسان ایک نماز پڑھے، اور سبحان اللہ مکہ میں تو ایک لاکھ کا ثواب ہے ایک نماز. اور مفسرین نے لکھا صلاۃ عام ہے، مطلب یہ کہ آپ فرض نماز پڑھیں گے، فرض ایک لاکھ ثواب ملے گا، نفل پڑھیں گے، نفل ایک لاکھ، وتر ایک لاکھ، تہجد ایک لاکھ، ضحا ایک لاکھ، اس طرح جو بھی نماز پڑھیں گے ایک لاکھ، ہزار اور پانچ سو یا ڈھائی سو جو بیت المقدس میں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری مسجد میں ایک نماز ہزار کے برابر ہے. تو وہاں جا کر مسجد نبوی میں نماز پڑھنا ایک ہزار نماز پڑھنے کے برابر ہے. اور یہ ایک مسجد ہوئی. اچھا یہاں پر ایک مسئلہ بتاتا ہوں کہ اگر کوئی انسان، اور سے سنیں، اگر کوئی انسان مسجد کا قصد نہیں ہے، ذہن میں مسجد نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر، اس کے لئے سفر کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کروں گا میں، تو کیا صحیح ہے؟ صحیح ہے؟ بالکل نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر صرف تین مسجدوں کے لئے، تین مسجدوں کے لئے. اگر کوئی انسان اللہ کے نبی کو ٹارگٹ بنا کر صلی اللہ علیہ وسلم
ان کے قبر پر حاضری کو ٹارگٹ بنا کر سفر کرتا ہے تو اللہ رب العالمین ایسے سفر کو قبول نہیں کرتا. ہاں اگر انسان مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لئے اور اسی لئے عام طور پر جاتے ہیں تو پہلی مسجد مسجد نبوی اور دوسری مسجد قباء مسجد اسس علی التقوی جس کی ایک ایک این تقوی کی بنیاد پر رکھی گئی ہے جس میں ایک نماز عمرے کے برابر ہے. کوئی انسان اپنے گھر میں اچھی طرح وضو کرے وضو کر کے وہاں جا کر دو رکعت نماز پڑھے رب العالمین اسے عمرے کا ثواب عطا کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے چلتے ہوئے یا کبھی سواری میں ہر ہفتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قباء جاتے دو رکعت نماز پڑھتے اور عمرے کا ثواب پاتے تھے. تو یہ دو مسجدیں ہیں جس پر انسان جس جہاں پر نماز پڑھ لے تو اسے ثواب ملتا ہے. اچھا مسجد نبوی میں ایک جگہ ہے جسے ریاض الجنہ کہتے ہیں. تو علماء نے لکھا ہے کہ اس کی تخصیص آئی ہے ما بین بیتی و منبری بیتم روضتم من ریاض الجنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر اور گھر کے درمیان جو بقع ہے جو جگہ ہے وہ ریاض الجنہ جنت کا ایک ٹکڑا کہلاتا ہے. تو مفسرین نے لکھا ہے اگر کسی انسان کو وہاں جا کر نماز پڑھنے کا موقع مل جائے تم پڑھ لے اچھی چیز ہے. لیکن یہاں پر ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ ریاض الجنہ میں اس سے افضل یہ چیز ہے کہ مسجد نبوی کی پہلی صف ریاض الجنہ کی انسان جو ہے ریاض الجنہ کی تڑپ میں اس کی دوڑ میں بھاگ کر اسے پانے کی وہاں نماز پڑھنے کی چکر میں جہاں پہلی صف خالی ہوتی ہے لیکن وہ چاہتا ہے کہ ریاض الجنہ کے آخری صف میں کھڑے ہو افضل یہ ہے کہ وہ مسجد نبی کی پہلی صف میں کھڑا ہو. تو ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کا جو حکم ہے وہ کوئی خاص صرف وہاں جا کر نماز پڑھنے کا نہیں. اگر آپ کو موقع مل رہا ہے بغیر تکلیف دی اور یاد رکھیں کہ یہ دھکا مکہ جو لگاتے ہیں یہ بہت زیادہ خاص طور پر حجر اسود کو بوسا دیتے ہوئے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو پہلوان تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا عمر تم حجر اسود کو بوسا دینے کے لیے جاؤ تو کوشش یہ کرو کہ تمہاری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو. کوشش کرو کہ تمہاری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو. کیوں؟ حجر اسود کو بوسا دینا مستحب ہے سنت ہے. اس کو بوسا دینے کے لیے چار لوگوں کو تکلیف دینا حرام ہے. نیکی کو کرنے کے لیے حرام کاری میں مبتلا ہونا یہ صحیح چیز نہیں ہے. دھکے مار رہے ہیں اور سبحان اللہ پتا نہیں کہاں کہاں سے جو گھس رہے ہیں یہ ساری چیزیں نہیں ہو رہے. آپ کو موقع مل رہا ہے آپ ضرور پڑھیں اور آپ جہاں بھی پڑھیں گے اور جتنا جو احاطہ ہے مسجد نبوی کا آپ کو مکمل 1000 نمازوں کا ثواب ضرور ملے گا. ہاں اگر آپ کو ریاض الجنہ میں مل رہا ہے تو اچھی بات ہے آپ پڑھ لیں. تو یہ دو مسجدیں ہیں اور تین جو مقابر جو میں نے کہا وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صاحبین کی قبریں. آگے بتاؤں گا میں کہ اس طریقہ کیا ہے سلام پڑھنے کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام اور اسی طرح بقی تاریخ مورخین نے لکھا ہے کہ جو بقی میں 10,000 صحابہ مدفون ہیں 10,000 صحابہ اور 90,000 تابعین مدفون ہیں. صحابہ کی جماعت رضی اللہ عنہم رضو عن اللہ رب العالمین سے راضی ہوئے لوگ اور اللہ ان سے راضی ہو اتنی بہترین جماعت موجود ہیں ان کی زیارت اللہ کے نبی بار بار کرتے تھے. مرض الموت سے پہلے بھی
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کر ان کی زیارت کی اور بقی کی زیارت، اور اسی طرح شہداء احد، احد کے جو شہداء ہیں جو 70 صحابہ مارے گئے ان کی زیارت، ان کے لئے جو ہے سلام پیش کرنے کے لئے. تو یہ تین چیزیں جو مقابر ہیں وہاں جائے گے تو ہمیں ثواب ملتا ہے. تو مکمل کتنی ہوئی؟ 5. کتنے؟ 5 چیزیں ہیں جہاں پر آپ کو کرنے پہ ثواب ملتا ہے. آپ اگر نہیں کریں تو مسئول نہیں، ہاں اگر آپ نماز چھوڑ رہے ہیں تو اس کا پوچھا جائے گا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں نماز پڑھنا، قباء میں جا کر نماز پڑھنا، اور مقابر بقی کو، شہداء احد کو سلام بھیجنا، یہ مستحب ہے، مشروع ہیں. تو آئیے ابھی معلوم کرتے چلیں کہ سلام پڑھنے کا طریقہ کیا ہے. اس سے پہلے زیارہ شرعیہ 5 ہوئے اور زیارہ تاریخیہ، اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ تاریخی چیز ہیں، جتنی بھی چیز ہیں وہ تاریخی چیز ہیں، خواہ وہ آپ خندق کے مسجد خندق کو جائیں، جامع خندق کو جائیں، قبلتین جائیں، آپ جو ہے بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظہ کے محلے جائیں، آپ جو ہے کعب بن مالک، کعب بن اشرف جو اس کے قلعے کو جائیں، آپ جو ہے سعید بن جبیر ان کے جو ہے قلعے کو جائیں، اور وہاں پر جو ہے بئر بعوضہ جتنے ابیار ہیں وہاں جائیں. یہ تاریخی چیز ہیں، تاریخی چیز ہیں، یہاں اسلامی تاریخ سے جڑی ہوئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تاریخی چیزیں ہیں یہاں سے جڑی ہوئی ہیں. ایک مسجد کے بارے میں صحیح مسلم کی روایت ہے، سلف کا اس پہ طریقہ عمل بھی رہتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے وقت، خندق کی جو جنگ ہوئی، ایسے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈیروں میں نماز پڑھتے تھے، اپنی اپنی جگہ نمازیں پڑھ لیتے تھے، تو وہاں پر مسجدیں یا مصلے بنا دیے گئے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کے لیے اللہ سے پیر کے دن دعا مانگی، اللہ نے دعا قبول نہیں کی. منگل کے دن مانگی، اللہ نے دعا قبول نہیں کی. اللہ رب العالمین سے اللہ کے نبی نے بدھ کے دن دعا کی، ظہر اور عصر کے درمیان اللہ رب العالمین نے دعا کو قبول کر لیا. تو اس روایت کے تحت سلف میں خاص طور پر سعید بن المسیب رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے، وہ بدھ کے دن ظہر کے بعد اس مکان پر جسے مسجد فتح کہتے ہیں، مسجد فتح جسے کہتے ہیں، وہاں جاتے، وہاں دعاؤں کا اہتمام کرتے تھے. سبحان اللہ، ہم نے وہاں رہتے ہوئے دیکھا کہ بڑے بڑے لوگ آتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں. تو لیکن یہ بھی جو ہے بس ایک روایت ہے، سلف کا ایک طریقہ تھا، لیکن یہ جو 5 چیزیں ہیں یہ شرعی جو ہے زیارتیں ہیں. اور اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں، جہاں کی بھی مٹی ہے، جہاں کا بھی پانی ہے، وہ شرعی، وہ جو ہے اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو آئیے اب معلوم کریں گے سلام کیسے پیش کریں گے. سب سے زیادہ غلطیاں ہی ہوتی ہیں، سب سے زیادہ غلطی یہی ہوتی ہے. آپ طرح طرح کے جو ہے بدعات یہاں دیکھنے کو ملتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقبرہ ہے، آپ دیکھیں گے، آپ اگر سیدھے یعنی قبلہ آپ کو رائٹ طرف ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لیفٹ طرف ہے. سنان سے آپ آئیں گے، ایسا نہیں کہ جو ہے کچھ لوگ پیٹھ نہیں دکھانا، پیٹھ نہیں دکھانا، آپ جتنا آپ چلنے کا موقع دیا جا رہا ہے آپ سیدھا جائیں گے، چلتے ہوئے جائیں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ، اور آپ یاد رکھیں، بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں کہ حجرہ عائشہ درمیان میں ہے، درمیان والا حجرہ جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہے وہ درمیان والا ہے. 3 شق ہیں،
تین جو ہے شیخ ہیں، پہلے شیخ میں کچھ بھی نہیں ہے، بیچ والے شیخ میں اللہ کے نبی اور صاحبین رضوان اللہ علیہ مجمعین، اور تیسرے شیخ بھی خالی ہے. تو درمیانی جو شیخ ہے، درمیانی جو جگہ ہے، اور درمیان میں بھی جو سب سے پہلا جو پہلا جو پہلی کھڑکی آتی ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے. تو سلام کا طریقہ یہ ہے کہ آپ وہاں جائیں گے بغیر آواز کے، بغیر آواز کے اور بغیر ہاتھ باندھے، سینے پہ ہاتھ باندھنا، ہاتھ پہ ہاتھ باندھا کچھ نہیں، بغیر آواز کے کہیں گے السلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ ربی وسلامہ وبرکاتہ علی. لمبی دعا اگر پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں ان کے لیے، جو ہے وہ جو اپنی امت پر جو حق تھا ادا کر دیے، یہ ساری چیزیں آپ پڑھ سکتے ہیں، درود پڑھ سکتے ہیں. آپ وہاں جا کر کھڑے ہو کر مختصر، اور وقت بھی اتنا ہی ملتا ہے، کہیں گے السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور تھوڑا آپ جو ہے آگے جائیں اور وہاں پر یہ کہیں گے السلام علیک یا امیر المؤمنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، اور اسی طرح اور تھوڑا آگے جائیں عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہ السلام علیک یا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، نکل جائیں. تو ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل یہ رہا کہ جب بھی وہ سفر کے لیے نکلتے اور جب بھی وہ سفر اس کے واپس آتے تو سب سے پہلے اللہ کے نبی کے سامنے جا کر سلام پیش کرتے، اور جب بھی جو ہے سفر کے لیے نکلتے سلام پیش کر کے نکلتے. سلف کا طریقہ ہے، تو آپ آتے ہوئے سلام کریں، جاتے ہوئے سلام کریں، تو یہ سلف کا طریقہ. اچھا آپ بقی کو جائیں، بقی کو جانے کے بعد آپ جو ہے کیسے کریں گے السلام علیک، السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا ان شاء اللہ بکم لاحقون اسأل اللہ السلامت والعافیہ. اسی طرح آپ احد کو بھی جائیں گے، اسی طرح دعا کریں گے. تو یہ جو ہے شرعی دعائیں ہیں، اور یہ سلف کا طریقہ رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایک انسان جو ہے وہاں جا کر کتنی کتنی بدعات میں ملوث ہوتا ہے. سب سے پہلے یہ کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقبرے کے سامنے کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے یا رسول اللہ مدد، یا رسول اللہ مدد، الدعاء عبادہ والعبادة حق للہ، واللہ رب العالمین یہ جو شرک ہے، ظلم ہے، کبھی نہیں معاف کرتا. وہ خواہ اس کے ساتھ رسول کو ٹھہرائے، اس کے ساتھ انبیاء کو ٹھہرائے، جتنے بھی بڑے ہوں ٹھہرائے، اللہ رب العالمین یہ پسند نہیں کرتا. اللہ کے رسول کے مقبرے کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہیں یا رسول اللہ مدد، حرام ہے، حرام ہے. اللہ کے لیے بات سمجھیں، کئی لوگ جو چٹیاں لے کر آ کر ڈال دیتے ہیں، غلط ہے. اور اسی طرح پیٹھ نہیں دکھانا، اور مسجد کے باہر جا کر بھی جو ہے قبلہ تو سامنے ہوتا ہے، قبلے کو پیٹ دکھا کر سامنے جہاں پر مقبرہ ہوتا ہے. اور سبحان اللہ مجھے تعجب ہوتا ہے، جو گنبد ہے سبحان اللہ، اس گنبد کا اتنا احترام. واللہ میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں جن کی جو ہے صبح و شام قبر پرستی میں گزر رہی ہے قبروں میں. ہمارے سلفی لوگ سٹیٹس دیکھیں اور ان کے جو ہے ڈی پی دیکھیں، پیچھے گنبد ہے، کیا ہے؟ غلط ہے. کیوں تعظیم ہے آپ کے اندر گنبد کے؟ سب سے پہلے یہ گنبد کی کوئی حیثیت نہیں ہمارے سامنے، سبحان اللہ. لو کان خیر ما سبقونا الیہ، اگر اس میں کوئی خیر ہوتا سلف گزر گئے ہوتے، سلف طریقہ بتا دیے ہوتے. جو دین اس وقت نہیں تھا، جو خیر اس وقت نہیں تھا، واللہ ثم واللہ آج بھی وہ خیر نہیں ہو سکتا. یہ گنبد کے پیچھے کھڑے ہو کر فوٹو پر، واللہ یہ مصیبت جو کیمرے کی شکل میں، کیمرے کے عرفات کے میدان میں،
جہاں رب العالمین رحمتوں کے فیض لے کر رہا ہوتا ہے، رب العالمین جہنم سے جنت میں داخلے کر رہا ہوتا ہے، رب العالمین جس دن سب سے زیادہ جنتیوں کو جہنم سے جنت میں لوگوں کو داخل کرتا ہے، ایسے حالات میں سبحان اللہ ایک انسان کہتا ہے کہ میں ہاتھ اٹھا کر کھڑا ہوتا ہوں، تم فوٹو پکڑ لو، میں جو ہے پھر ختم کر دیتا ہوں. سبحان اللہ، اخلاص کو ختم کرنے والی سب سے بڑی چیز. میں تو کہتا ہوں جیسے ہی حج کو جائیں فون آف کر دیں، آپ حج کے پانچ دن آف کر دیں یا اپنے اوقات کو محدود کر دیں اس سے، واللہ اس کے ذریعے شیطان بہت سارے شر کو اپنی زندگی میں اپنے حج میں داخل کر دے گا. تو لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ جو ہے یہاں سے سلام بھیجتے ہیں، میرا سلام بھیج دو، میرا سلام بھیج دو، یہ بھی غلط ہے. آپ بیٹھے بیٹھے درود پڑھے، اللہ رب العالمین نے فرشتے مقرر کر رکھا ہے کہ اللہ رب العالمین کے فرشتے ان کا کام ہی یہی ہے کہ آپ کی زبان سے درود نکلے، وہ درود نبی تک پہنچانا ہے، ان کا کام ہی یہی ہے. ضروری نہیں کہ آپ حاجی صاحب کو یہ کہیں، حاجی صاحب کو یہ کہیں کہ میرے درود جو ہے فلاں تک اللہ کے نبی تک پہنچا دیں، غلط ہے. تو کئی غلطیاں ہیں اللہ رب العالمین، اور یاد رکھیں کسی عالم سے جڑ کر رکھیں. اب جائیں گے نا، کسی ایک عالم کا نمبر آپ ضرور لیے رکھیں. میں جیسا کہ میں نے کہا ہم لوگ ایک ٹیم کی شکل میں گئے تھے، لیکن پھر بھی ہمارے اندر کئی افضل چیزیں چھوٹتی گئیں. آپ لوگ ایک عالم جو معتبر عالم ہے اس کا نمبر رکھیں اور ان سے استفسار پوچھتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حج مبرور نصیب فرمائے، رب العالمین مجھے اور آپ کو آگے بھی حج نصیب فرمائے، اور جو حج نہیں کیے ہوئے ہیں رب العالمین ان پر آسانیاں عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.